السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني ورب زدني علما. محترم سامعین کرام، بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں، نوجوانوں اور خواتین اسلام، آج کے اس ہفتہ واری درس میں ہمارا جو موضوع ہے وہ کافی اہم ہے. اہم اس لحاظ سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو جو اعضاء دیے ہیں، ہمارے جسم میں جو اعضاء ہیں، خود آپ غور کریں کہ ہم سب سے زیادہ کس عضو کا استعمال کرتے ہیں. کچھ اعضاء ایسے ہیں جن پر ہمارا اختیار نہیں ہے، جیسے دل کا دھڑکنا ہے، یہ میرے ہاتھ میں تو نہیں ہے، یہ تو دھڑکے گا. آنکھوں کا، پلکوں کا جھپکنا ہے، یہ میرے اختیار میں نہیں ہے. تو بات اس کی نہیں ہو رہی ہے، بات ان اعضاء کی ہو رہی ہے جو ہمارے اختیار میں ہے، جو ہماری قدرت میں ہے، جو ہم اپنے ارادے سے، اپنے قصد سے ہلاتے جلاتے ہیں. تو اس میں سب سے زیادہ صبح سے لے کر شام تک آپ غور کریں کہ سب سے زیادہ جس چیز کا ہم استعمال کرتے ہیں وہ ہماری زبان. چھوٹی سی زبان ہے لیکن صبح سے شام تک ہاتھ اتنا نہیں ہلاتے ہیں، شاید اتنا ہم چلتے نہ ہوں، گھر میں بیٹھے رہتے ہوں، کسی آفس میں بیٹھے رہتے ہوں، کہیں بھی ہوں، لیکن زبان ضرور چلتی ہے. چاہے وہ ہم کسی سے بات کریں یا فون پر بات کریں، موبائل پر بات کریں، کسی بھی قسم کی بات کریں، ہماری زبان چلتی ہے. اس لیے جو ہے اہم بات یہ ہے کہ ہمیں سب سے زیادہ جس چیز کی حفاظت کرنی ہے وہ ہماری زبان ہے. چند آیتیں اور چند حدیثیں پہلے میں اس کے تعلق سے، زبان کی حفاظت کے تعلق سے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اس کے بعد انشاءاللہ تھوڑی سی گفتگو ہوگی کہ ہمیں اپنی بات چیت میں، اپنی گفتگو میں کن باتوں کا خیال کرنا چاہیے. دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ، کہ بندوں، لوگوں، تم پر حفاظت کرنے والے، تمہاری باتوں کو محفوظ کرنے والے فرشتے تم پر لگائے گئے ہیں. کرامن کاتبین، جو باعزت ہیں، کاتبین، جو تمہاری تمام باتوں کو لکھتے ہیں. یعلمون ما تفعلون، جو کچھ تم کرتے ہو اسے وہ جانتے ہیں. تو ہمیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ صبح سے شام تک میں اور آپ جو کچھ کسی سے بات چیت کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، ہماری ہر بات، علماء کرام نے کہا کہ ہماری ہر بات، چاہے وہ جائز ہو، ناجائز ہو، مباح ہو، غیر مباح ہو، ہر بات، چاہے وہ ہمارے لیے کوئی معنی رکھتی ہو، نہ رکھتی ہو، ہماری ہر بات، زبان سے نکلی ہوئی ہماری ہر بات فرشتے لکھتے ہیں، اسے محفوظ رکھتے ہیں. اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا سورہ قاف میں، ما الفاظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ انسان جو کچھ اپنی زبان سے نکالتا ہے اس کے لیے لکھنے والا رقیب، نگراں ہے، اس کے لیے نگراں ہے. اور عتید، اللہ تعالیٰ نے فرمایا عتید، عتید یعنی سخت ہے، وہ ایسا نہیں ہے کہ آپ کے ساتھ نرمی کر جائے گا، آپ کے ساتھ کچھ وہ آسانی کرے گا، ایسا نہیں ہے. آپ نے اگر کہیں بھی کوئی غلطی کی ہے، کوئی بھی بات کی ہے، ہر بات آپ کی لکھی جائے گی، ہماری کوئی بات، چاہے ہم تنہائی میں اگر کسی کو برا بھلا کہتے ہیں وہ بات بھی لکھی جا رہی ہے، کسی مجلس میں کوئی بات کرتے ہیں کسی کے خلاف، کسی کی برائی کرتے ہیں، غیبت ہے، چغلی ہے، جھوٹ ہے، تمام قسم کی باتیں ہیں، اگر ہم کرتے ہیں تو ہماری تمام باتیں لکھی جا رہی ہیں. تو یہ احساس، ہم صاحب ایمان انشاءاللہ ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہمیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ ہم عام لوگوں کی طرح نہیں ہیں، ہمیں بتایا گیا ہے، ہم ایسے نہیں ہیں کہ ہم نہ جاننے والے ہیں، ہمیں بتایا گیا ہے، ہمیں سمجھایا گیا ہے. یہ آیتیں، یہ حدیثیں جو آگے پیش کی جائیں گی، یہ ہمارے لیے ہیں. اب حدیثیں میں چند پیش کرتا ہوں، بہت مشہور حدیثیں ہیں، اور مقصد یہی ہے کہ کوئی انوکھی بات نہیں ہے، لیکن یاد دہانی، لیکن یاد دہانی ہمارے، میرے، اپنے لیے اور آپ کے لیے. بہت مشہور حدیث ہے
سنن ترمذی کی لمبی حدیث ہے, اس میں آخر میں یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا, الا اخبرک بملاک ذلک کلہ, کہ اے معاذ کیا میں تمہیں تمام باتوں کا خلاصہ, اس لیے کہ اس حدیث میں اس سے پہلے بہت ساری نیکی کی باتیں ہیں, آپ نے کہا کہ کیا میں تم کو تمام باتوں کا نچوڑ, تمام باتوں کا خلاصہ نہ بتا دوں؟ قلت بلا یا نبی اللہ, معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول آپ مجھے ضرور بتائیں. فاخذ بلسانہ, تو اللہ کے رسول نے اپنی زبان پکڑی اور یہ کہا, کف علیک لسانک, اے معاذ اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھنا, اپنی زبان کو محفوظ رکھنا, اپنی زبان کو غلط باتوں سے روکے رکھنا. میں نے کہا یا نبی اللہ, اے اللہ کے نبی, وَإِنَّا لَمُؤَاخَذُونَ بِمَا نَتَكَلَّمُ بِهِ, کیا جو باتیں ہم بولتے ہیں اس پر بھی ہماری گرفت ہوگی, اس پر بھی ہماری پکڑ ہوگی. اب جو آگے نبی کا جواب ہے وہ ہمارے لیے ہے, ہمیں ہمارے دلوں کو جھنجھوڑنے کے لیے ہے کہ آپ نے فرمایا, ثَقِلَتْكَ أُمُّكَ يَا مُعَاذ, کہ اے معاذ تمہاری ماں تمہیں گم پائے. وَهَلْ يَكُبُّ النَّاسَ عَلَى مَنَاخِرِهِمْ وَعَلَى أُجُوهِهِمْ إِلَّا حَصَائِدُ أَلْسِنَتِهِمْ, آپ نے فرمایا کہ معاذ تمہاری ماں تمہیں گم پائے, ڈانٹنے کے لیے آپ نے کہا, کتنی عام سی بات, سادہ سی بات تمہیں سمجھ میں نہیں آتی. آپ نے فرمایا کہ لوگوں کو ان کے نرخرے کے بل, ان کے چہرے کے بل, ان کے زبان کی باتیں ہی جہنم میں ڈالیں گی. زبان کی حصائد و السنتہم, زبان کی کھیتیاں, زبان سے جو باتیں نکلی ہیں, سب سے زیادہ انسان جن وجہوں سے, جن اسباب سے جہنم میں داخل ہوگا اس کے زبان کی باتیں. تو یہ ہمارے لیے یہ جھنجھوڑنے والی حدیث ہے کہ ہم آسان نہ سمجھیں اگر زبان سے کوئی بھی بات نکلتی ہے. اگر آگے حدیثیں آئیں گی انشاءاللہ کہ ہمیں کون سی بات نکالنی ہے, کون سی بات نہیں نکالنی ہے, لیکن اکثر ہمارے میں سے ایسے ہوں گے جو جہنم میں اپنے چہروں کے بل جائیں گے اپنے زبان کی وجہ سے, اپنی باتوں کی وجہ سے, اپنی غیبت کی وجہ سے, اپنی چگلخوری کی وجہ سے, اپنے جھوٹ کی وجہ سے, اپنی عیاری کی وجہ سے, اپنی مکاری کی وجہ سے. ایک اور حدیث دیکھیے, بہت مشہور حدیث ہے صحیح بخاری کی, زبان کے تعلق سے. سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, بہت ہی مشہور حدیث ہے, کہ آپ نے فرمایا, من یضمن لی ما بین لحیہ وما بین رجلیہ اضمن لہ الجنہ, بہت مشہور حدیث ہے, لیکن یہی جو ہے بنیاد ہے ہماری بہت ساری چیزوں کی. یہ حدیث اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ نے فرمایا کہ جو شخص میرے لیے دو چیزوں کی گارنٹی دے, دو چیزوں کی ضمانت دے, میں اس کے لیے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں, یہ وعدہ نہیں کرتا ہوں بلکہ میں اس کو ضمانت دیتا ہوں کہ اسے جنت ملے گی اگر دو چیزوں کی گارنٹی لے. ایک وہ چیز ما بین لحیہ, جو اس کے دونوں جبڑوں کے درمیان ہے, یعنی زبان, اور دوسری وہ چیز جو اس کے دونوں پیروں, بعض روایتوں میں دونوں رانوں کے درمیان ہے, یعنی اس کی شرمگاہ. یعنی اگر آدمی دو باتوں کی گارنٹی لے کہ وہ اپنے زبان کی حفاظت کرے گا اور اپنی عزت کی حفاظت کرے گا, دو گارنٹی, کہ اگر آدمی اپنے زبان کی حفاظت کرے گا اور اپنی عزت کی حفاظت کرے گا تو اس کے لیے جنت کی گارنٹی ہے. ایسا کیوں ہے؟ آپ خود غور کیجئے, ایسا کیوں ہے؟ اس کی وجہ ہے, انسان کو جو چیز سب سے زیادہ مغلوب کر دیتی ہے, انسان کو جو گرا دیتی ہے, اس کی اپنی خواہشات, اس کی خواہشات اسے سب سے زیادہ جو ہے نیچا کر دیتی ہے. وہ کبھی کبھی چاہتا ہے کہ ان خواہشات سے نکلے, بڑا آدمی بنے, اللہ کا محبوب بندہ بنے, اللہ کا نیک بندہ بنے. ہر انسان کہیں نہ کہیں اس کے ذہن میں بات ہوتی ہے, لیکن اس کی خواہشات اسے پچھاڑ دیتی ہیں. اور خواہشات میں سب سے اہم جو ہیں, جو سب سے جلدی متاثر ہو جاتی ہیں, سامنے کے حالات سے سب سے زیادہ متاثر ہوتی ہیں, وہ دو چیزیں. ایک اس کی زبان ہے, غصے میں آیا کچھ بھی بول دیتا ہے, کسی سے حسد کرنے لگتا ہے, اس کے مخالفت میں کچھ بھی باتیں زبان سے نکلتی ہیں. کسی سے کوئی معاملہ ہو گیا, مالی معاملہ ہو گیا, اس نے دھوکہ دیا سامنے والے نے, تو آدمی اس کو برا بھلا حد سے زیادہ کہنے لگتا ہے, جھوٹ آدمی بولتا ہے, بیٹھے بیٹھے غیبت کرتا ہے. یہ ایسی چیز علماء کرام نے لکھا ہے, اور خاص طور سے ابن قیم جو ہیں, ایک بات میں یہاں برسبیل تذکرہ جسے کہا جاتا ہے,
کہ اگر حقیقی معنوں میں حکیم الامت، امت کا حکیم، حکمت والا اگر کسی شخص کو کہا جائے تو وہ ابن قیم رحمہ اللہ، ان کی کتابیں پڑھیے، آپ کو اندازہ ہوگا کہ دل کی باتیں ہوتی کیا ہیں، دل کی باتیں کیا ہوتی ہیں، آپ کو ابن قیم رحمہ اللہ کی کتابیں پڑھ کے اندازہ ہوگا۔ پھر انہوں نے اس بات کو جا بجا ذکر کیا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اور نیکیاں کر لیتے ہیں، غلطیوں سے بچ جاتے ہیں، حرام کام سے بچتے ہیں، لیکن مسئلہ ہے کہاں جا کر وہ پھنس جاتے ہیں، کہاں جا کر وہ مغلوب ہو جاتے ہیں ان کی زبان کی۔ داڑھی رکھے ہوئے ہیں، نمازی بھی ہیں اور نیکیاں بھی کرتے ہیں، لیکن جب بیٹھتے ہیں مجلس میں تو دوسروں کی برائی، غیبت، چغلی، گالی یا کچھ بھی ایسی باتیں ان کے زبان سے نکلتی ہیں جن پر ان کا اپنا قابو نہیں ہوتا، عادت بن جاتی ہے۔ تو زبان کا تذکرہ، یہ مطلب نہیں ہے کہ اور چیزوں سے نہیں بچنا ہے، لیکن زبان کا تذکرہ نبی نے اس لیے کیا ہے کیونکہ زبان پر اگر کسی انسان کا قابو ہو جائے، کنٹرول ہو جائے، اور دوسری چیز اس کی عزت، کہ اگر وہ ہر حالت میں اپنی عزت کی حفاظت کر لے جائے، گویا کہ اس نے اپنی خواہشات کو اپنے قابو میں کر لیا، اب اس کی زندگی اس کے ہاتھ میں آ گئی، اب اس کی حرکات و سکنات، اس کا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، ہر چیز اس کے قابو میں آ گیا۔ کیونکہ جو سب سے کمزور خواہشات جہاں اٹیک کرتی ہیں، شیطان جہاں حملہ کرتا ہے، سب سے اس کی کمزور چیز دو چیزیں ہیں، ایک اس کی زبان، ایک اس کی عزت۔ اگر کسی انسان نے ان دونوں چیزوں کو قابو میں کر لیا، کنٹرول میں کر لیا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ قوت ارادی والا ہے، جسے ہم کہتے ہیں قوت ارادی والا، اس کا ارادہ مضبوط ہے، اس کا دل مضبوط ہے، اس کا ایمان مضبوط ہے، اب شیطان دوسری جگہوں پر اسے پچھاڑ نہیں سکتا، اب شیطان دوسری جگہوں پر اسے ہرا نہیں سکتا، پچھاڑ نہیں سکتا۔ اس لیے آپ نے کہا کہ جو آدمی دو چیزوں کی ضمانت دے، گارنٹی دے، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ ایک اور حدیث دیکھتے ہیں اس تعلق سے، تمام حدیثیں ہمارے لیے ہیں، ایک اور حدیث دیکھتے، بہت مشہور حدیث ہے صحیح بخاری کی، جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں صرف ترجمے پہ اکتفا کرتا ہوں، کہ آپ نے فرمایا کہ بندہ اللہ کی رضا مندی کی ایک بات کرتا ہے، بندہ اللہ کو راضی کرنے والی، اللہ کو خوش کرنے والی ایک بات کرتا ہے، اور اس ایک بات کی وجہ سے، اس سے پہلے آپ نے کہا لا یلقی لہا بالن، رضا مندی کی، خوش کرنے کی ایک بات کرتا ہے، لا یلقی لہا بالن، اس کو اس کی زیادہ پرواہ نہیں ہوتی، یعنی اس نے اس بات کو اہمیت نہیں دی، اس نے ایسی بات کہی، کوئی اچھی سی بات کہی، کسی کو دعا دی، کسی کو اچھا مشورہ دیا، کسی کو اچھی سی بات بتائی، کسی کو برائی سے روکا، کسی کو اچھے کام کرنے کا مشورہ دیا، کہیں آپس میں صلح کروا دی اور آسانی سے نکل گیا، اسے خود کو اندازہ نہیں ہے کہ اس نے اللہ کی رضامندی کی کتنی بڑی بات کہہ دی ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس ایک بات کی وجہ سے جنت میں اس کے درجات کو بلند فرمایا، ایک بات۔ میں بار بار اسی پر توجہ دینا چاہتا ہوں آپ کے لیے، میرے لیے، کہ ایک بات انسان کو یا تو جنت میں ڈال سکتی ہے یا جہنم میں ڈال سکتی ہے۔ اسی حدیث میں آگے آپ نے فرمایا، اور بندہ کبھی کبھی اللہ کی ناراضگی کی ایک بات کرتا ہے، اللہ کو ناخوش کرنے والی، اللہ کو ناراض کرنے والی ایک بات کرتا ہے، لا یلقی لہا بالن، اس پر توجہ نہیں دیتا، اس کی پرواہ نہیں کرتا، یوں چلتے پھرتے کسی کی غیبت کر دی، کسی کو گالی دے دی، کسی کو برا بھلا کہہ دیا، کسی کی برائی کر دی، بہت آسان سمجھ کر، لیکن یہوی بہا فی جہنما، اس ایک بات کی وجہ سے انسان جہنم میں گرتا رہتا ہے۔ صرف جہنم میں جاتا نہیں ہے، بلکہ ایک بات کی وجہ سے جہنم میں لگاتار ایسا انسان گرتا رہتا ہے۔ اس لیے ہمیں جو ہے اس بات پر بڑی توجہ دینی چاہیے کہ ہمارے زبان سے کیا باتیں نکل رہی ہیں، کیسے نکل رہی ہیں۔ ایک بات کے تعلق سے میں ایک حدیث آپ کو اور سنا دوں، بہت اہم حدیث تھی، اس لیے میں نے چاہا کہ آپ کو میں حدیثیں آپ کے سامنے رکھوں، وہ، اور ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے بہترین بات کس کی ہوتی ہے، اللہ کی بات اور اس کے نبی کی بات۔ تو یہاں ایک نبی کی حدیث ہے، دیکھیے کہ فرماتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ بنی اسرائیل میں دو لوگ تھے، بنی اسرائیل میں جو موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے اس میں دو لوگ تھے، ایک آدمی، خلاصہ پیش کرتا ہوں حدیث کا، حدیث میرے سامنے ہے کہ دو لوگ تھے، ایک آدمی گنہگار تھا، ایک آدمی گنہگار تھا،
اور دوسرا جو ہے آدمی عبادت میں خوب بڑھ چڑھ کر حصہ لینے والا، خوب اللہ کی عبادت کرنے والا تھا، اور جو اللہ کی عبادت کرنے والا تھا، تہجد گزار تھا، نیک تھا، وہ دوسرے اپنے ساتھی کو دیکھتا تھا کہ وہ گناہ کر رہا ہے تو اس سے کہتا تھا کہ تم گناہ مت کرو، گناہ سے باز آ جاؤ، اس طرح گویا کہ دونوں کا معاملہ چل رہا تھا۔ تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ اس نے، نیک آدمی نے برے آدمی کو کسی کوئی گناہ کرتے ہوئے دیکھا تو کہا کہ تم گناہ مت کرو، گناہ سے باز آ جاؤ۔ تو اس گنہگار آدمی نے یہ کہا کہ خلینی و ربی ابعث علی رقیبا، کہ مجھے اور میرے رب کو چھوڑ دو، یہ میرا معاملہ ہے، میرے رب کا معاملہ ہے، چھوڑ دو، کیا تم مجھ پر نگراں بنائے گئے ہو، کیا تم مجھ پر نگراں بنائے گئے ہو؟ تو اس نیک آدمی نے کیا کہا، واللہ لا یغفر لک اللہ، کہ اللہ کی قسم اللہ تمہاری بخشش نہیں کرے گا، اللہ کی قسم اللہ تمہیں معاف نہیں کرے گا، ولا یدخلک اللہ الجنہ، اللہ تعالیٰ تمہیں جنت میں داخل نہیں کرے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں کی روحوں کو قبض کر لیا، دونوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے جمع کیا گیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نیک آدمی سے یہ کہا، اکنت بی عالمن، کیا تمہیں معلوم ہے میرے بارے میں، میری صفات کیا ہے، میری رحمت کیسی ہے، کیا تمہیں میرے بارے میں معلوم تھا؟ اکنت علی ما فی یدی قادرن، کیا میرے ہاتھ میں، میرے قبضے قدرت میں جو ہے، کیا تم اس پر تم قادر ہو؟ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس گنہگار سے کہا کہ جاؤ، اب میری رحمت کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جاؤ، میری رحمت کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اور دوسرے نیک آدمی سے یہ کہا کہ اسے جہنم میں لے جاؤ، اس نیک آدمی کو جہنم میں لے جاؤ۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو راوی ہیں حدیث کے، کہتے ہیں، والذی نفسی بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لتکلم بکلمۃ، کہ اس نیک آدمی نے ایک بات کہی، او بقت دنیاہ و آخرتہ، اس ایک بات نے اس کی دنیا بھی برباد کر دی اور اس کی آخرت بھی برباد کر دی، ایک بات، یہ اصل چیز ہے کلمہ۔ دیکھیے کتنا، آپ نے جو مثال، اللہ کے رسول نے جو مثال دی ہے، میں بار بار بہت سارے ایسے حدیثوں میں کہتا ہوں کہ اللہ کے رسول نے جو مثالیں دی ہیں بہت واضح کر کے دی ہیں۔ جیسے ایک حدیث اور آتی ہے کہ ایک آدمی کو قیامت میں لایا جائے گا، اس کے پاس نماز، تمام حج ہوں گے، روزے ہوں گے، اس میں بھی وہی بات ہے کہ آپ نے وہاں بھی جو مثال دی ہے وہ گنہگار آدمی کی نہیں دی کہ اس کے اعمال برباد ہو جائیں گے، بلکہ وہاں بھی نیک آدمی کی دی، یہاں بھی ایک کلمے کی مثال ہے کہ ایک کلمہ، ایک بات، ایک جملہ انسان کو برباد کر سکتا ہے، اس میں آپ نے ایک عام آدمی کی مثال نہیں دی، آپ نے نیک آدمی کی مثال دی کہ دو، ایک آدمی نیک ہے، ایک گنہگار ہے۔ سمجھانا اچھی بات ہے، حدیث میں سمجھانے سے منع نہیں کیا گیا، اسے سمجھانا، برائی سے روکنا، یہ اچھی بات ہے، لیکن اس آدمی کا، اس نیک آدمی کا یہ کہہ دینا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں جنت میں داخل نہیں کرے گا، یہ اس کی بہت بڑی غلطی، کیونکہ اللہ کی رحمت کو کوئی روک نہیں سکتا۔ جنت میں کون جائے گا، کون نہیں جائے گا، کس وجہ سے جائے گا، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ اسلام کا اصول، بارہا یہ بات آ چکی ہے، اسلام کا اصول یہ ہے کہ انسان اپنے نیک اعمال کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گا، انسان جائے گا، اگر مسلمان یا کوئی بھی شخص جنت میں جائے گا تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وجہ سے جائے گا۔ تو اس نے وہاں بہت بھیانک غلطی کی، ایک جملہ کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف نہیں کرے گا اور تمہیں جنت میں داخل نہیں کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نیک آدمی کو، تہجد گزار کو، پرہیزگار کو جہنم میں داخل کر دیا، اور جو برا آدمی تھا، جو گنہگار تھا، اسے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کی وجہ سے جنت میں داخل کر دیا۔ تو یہ تمام باتیں اس لیے کہی جا رہی ہیں کہ پہلے ہم موضوع کی اہمیت کو سمجھیں کہ ہماری زبان، ہماری گفتگو، ہماری بات چیت، ہمارے جملے ہمارے لیے کتنی اہمیت رکھتے ہیں، اگرچہ ہم اسے محسوس کریں یا محسوس نہ کریں، لیکن ہم اتنا یاد رکھیں کہ ہم جو کچھ دنیا میں بول رہے ہیں، جو کچھ زبان سے نکال رہے ہیں، کل قیامت کے دن ہر ایک کلمے کا، ہر ایک بات کا، ہر ایک جملے کا ہم سے حساب لیا جائے گا۔ اس لیے ہم دیکھیں کہ ہمیں کیا کہنا ہے، کیا نہیں کہنا۔ ایک حدیث ہے، اب آگے بڑھتے ہیں، ایک حدیث ہے جس میں ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ ہمیں کیا کہنا ہے اور کیا نہیں کہنا ہے۔ بہت مشہور حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے،
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, لمبی حدیث, اس میں آخری ٹکڑا یہ ہے کہ آپ نے فرمایا, وَمَن كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ. حدیث کو غور سے سنیے کہ آپ نے فرمایا کہ جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے, جو اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے, فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ, وہ یا تو اچھی بات کہے یا خاموش رہے, وہ اچھی بات کہے یا خاموش رہے. اب ہم کو دیکھنا ہے کہ ہم زبان سے کوئی چیز کہنے جا رہے ہیں تو ہمیں دیکھنا ہے, تولنا ہے کہ وہ جو بات ہے وہ کیسی ہے, فائدے مند ہے کسی کے لیے کہ نہیں. اگر ہم وہ دیکھتے ہیں کہ یہ میری بات فائدے مند ہے میرے لیے, میرے کسی بھائی کے لیے, کسی انسان کے لیے, کسی جانور کے لیے, کائنات کی کسی مخلوق کے لیے, اگر میری زبان سے نکلنے والی بات فائدے مند ہے تب تو کہنا ہے, چاہے دنیا کا فائدہ, جائز فائدہ ہو, چاہے آخرت کا فائدہ ہو, تو مجھے وہ بات کہنا ہے. اگر میں دیکھتا ہوں بات کرنے سے پہلے, اپنی زبان سے کوئی چیز نکالنے سے پہلے دیکھتا ہوں کہ وہ بات نقصان دہ ہے, میرے لیے نقصان دہ ہے, میرے کسی بھائی کے لیے یا کائنات کی کسی بھی مخلوق کے لیے نقصان دہ ہے, تو وہ بات مجھے نہیں کہنی ہے. اور تیسری چیز کیا ہے کہ اگر میں کوئی بات نکالنے جا رہا ہوں, جیسا کہ اکثر لطیفوں اور اس طرح کی چیزوں میں ہوتا ہے کہ بات نکالنے جا رہا ہوں اور اس میں میرا کوئی نقصان بھی نہیں ہے یا کوئی میرا فائدہ بھی نہیں ہے, تو بھی مجھے وہ بات نہیں کہنی. اپنے وقت کو ضائع نہیں کرنا ہے, اپنی زبان کو بلا وجہ کے کام میں نہیں لگانا ہے. فل یقل خیرن او لیصمت, یا تو بھلی بات انسان کہے ورنہ اپنی زبان کو آرام دے, یا تو اچھی بات اپنی زبان سے نکالے, دو ہی آپشن ہے, تیسرا آپشن نہیں ہے. یا تو بھلی بات کہے, نیکی کی بات کہے, فائدے کی اچھی بات کہے, یا تو اپنے زبان کو خاموش رکھے, اپنے زبان کو آرام دے. یہ پیمانہ ہے بات کرنے سے پہلے, مشکل پیمانہ ہے ہم عام لوگوں کے لیے, لیکن کوشش کرنا چاہیے کہ ہم اس نبوی پیمانے پر پورا اترنے کی کوشش کریں کہ جو بات ہوگی یا تو کسی کی بھلائی کے لیے ہوگی, اپنی بھلائی کے لیے ہوگی, ورنہ بات نہیں ہوگی. ہم خاموش رہیں گے, کوئی بیٹھ کے کتاب پڑھیں گے, قرآن کریم پڑھیں گے, کچھ اور کریں گے, لوگوں سے بات نہیں کریں گے. ایک چیز یہ. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں, اس سے پہلے میں ایک واقعہ آپ کے سامنے ایک صاحب کا پیش کر دوں, ایک چیز, ایک چھوٹی سی بات انہوں نے کہی ہے. ابن دقیق العید مشہور عالم ہے, وہ کہتے ہیں, اب دیکھیے کیا ہم ایسے بن سکتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ما تکلمت بکلمہ, کہ میں نے جو بھی بات کہی ہے زندگی میں, ولا فعلت فعلا, اور میں نے کوئی بھی کام کیا ہے, الا اعددت لذلک جوابا بین یدی اللہ سبحانہ وتعالی, مگر میں نے اپنے دماغ میں اس کا جواب سوچ کر رکھا ہے, اللہ تعالیٰ کے سامنے میں جواب کیا دوں گا. کہتے ہیں کہ میں نے اپنی زبان سے جو بات کہی ہے یا جو کام میں نے زندگی میں کیا ہے, میں نے اس کا جواب کیا دوں گا, میں نے پہلے سے سوچ کر رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر مجھ سے پوچھے گا یہ بات میں نے کیوں کہی تھی, یہ کام میں نے کیوں کیا تھا, یہ بات میں نے کیوں کہی تھی, ایسا میں نے کیوں کیا تھا, تو پہلے سے آج سے میں نے اس کا جواب سوچ کر رکھا ہے کہ میں اس کا یہ جواب دوں گا. اب سوال یہ ہے ہم لوگوں کے لیے, کیا ہم نے اپنی باتوں کا جواب سوچ کر رکھا ہے, کیا ہم اپنے کاموں کا ہم نے جواب سوچ کر رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ یہ بات تم نے کیوں کہی تھی, یہ کام تم نے کیوں کیا تھا, تو کیا ہمارے پاس جواب ہوگا یا نہیں ہوگا. تو کام وہی کریں گے ہم انشاءاللہ, اور بات وہی کریں گے جس کا ہم قیامت کے دن جواب دے سکیں گے. آگے چلتے ہیں. اب بات چیت کے آداب میں سے پہلا ادب یہ ہے, میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ وقت کم ہوتا ہے, باتیں بہت ساری ہوتی ہیں. تو پہلا ادب یہ ہے جو ہم اکثر بھول جاتے ہیں کہ ہمیں کوئی بھی گفتگو شروع کرنے سے پہلے سلام کرنا ہے. ہم کو فون پہ بات کرنی ہے, موبائل پہ بات کرنی ہے, یا کسی سے ملاقات کرنا ہے, وہاں بات کرنی ہے. ہم مسلمان ہیں اور اکثر ہم یہ بھول جاتے ہیں, لیکن بہت سارے لوگ جو ہے اپنے فون پر ہیلو سے بات شروع کرتے ہیں, یا فوراً ہی جو ہے تعارف پر چلے آتے ہیں, یا کوئی بھی بات کہتے ہیں لیکن سلام نہیں کرتے. تو ہمیں اس بات پر توجہ دینا ہے کہ ہماری گفتگو بات چیت کا پہلا ادب یہ ہے, اور اس کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ بہت ساری سلام کے بارے میں, اس کی فضیلت کے بارے میں بہت ساری حدیثیں. ایک حدیث میں آپ کو سنا کے بات آگے بڑھاتا ہوں. بہت مشہور حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم جنت میں داخل نہیں ہوگے یہاں تک کہ تم صاحب ایمان ہو جاؤ, ایمان والے ہو جاؤ گے جنت میں داخل ہوگے.
اور ایمان والے اس وقت تک نہیں ہوتے، تم کو کمال ایمان اس وقت تک نہیں ملے گا یہاں تک کہ تم آپس میں محبت کرنے والے ہو جاؤ۔ اور میں تمہیں بتاؤں کہ تم آپس میں تمہاری محبت کیسے پیدا ہو، افش السلام بینکم، آپس میں سلام کو پھیلاؤ۔ سلام کو پھیلاؤ گے، اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے، نبی کا وعدہ ہے، آپس میں محبت پیدا ہو جائے گی۔ تو پہلا، دیکھیں باتیں مختصر ہوتی ہیں، چھوٹی ہوتی ہیں، لیکن اصل چیز ہوتی ہے اس کی تطبیق کرنا، اس کو اپنی زندگی میں نافذ کرنا، لانا۔ کہ ہم کوئی بھی بات شروع کریں گے، فون پر کہیں بھی شروع کریں گے، تو ہم پہلے سلام کریں گے، ایک بات۔ آگے دوسری بات، دوسری بات یہ ہے کہ ہم ہمیشہ اچھی بات کریں گے، اگرچہ ضمناً بات آ گئی ہے، لیکن دوسرا اصول یہ ہے، سلام کر لیا آپ نے، اب دوسری چیز یہ دیکھنی ہے کہ ہم اچھی بات کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ بقرہ میں کہ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، کہ اور تم لوگوں سے اچھی بات کرو، وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، تم لوگوں سے اچھی بات کرو۔ اسی طرح سورہ اسراء میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، کہ آپ میرے بندے سے کہیے کہ وہ بات کہیں جو بات اچھی ہو، وہ بات کہیں جو بات اچھی ہو۔ اِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَعُ بَيْنَهُمْ، کیونکہ اگر اچھی بات نہیں کہیں گے، بہت اہم آیت ہے، ان الشیطان ینزغ بینہم، شیطان ان کے دلوں میں نفرتیں ڈالتا ہے۔ آگے فرمایا ان الشیطان کان للانسان عدوا مبینا، بے شک شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ ہے کہ تم اپنے میرے بندوں سے یہ کہو کہ جب ملیں تو اچھی بات کہیں، جب بات چیت ہو، گفتگو ہو، تو اچھی بات کریں۔ کیونکہ اگر آپ نے زبان کو قابو میں نہیں کیا، کوئی غلط بات آپ نے کہہ دی، تو شیطان آپ کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اس ایک چھوٹی سی بات کو، ایک گالی کو، چغلی کی ایک بات کو، یا کوئی بھی ایک کڑوی بات کو شیطان رائی کا پربت بنا دے گا، اور آپ کے درمیان دشمنی کا سبب بنا دے گا۔ اس لیے جو ہے ضروری ہے کہ ہم اچھی بات کہیں، اور اس بات کو ڈھنگ سے کہیں، نرمی سے کہیں، جیسا کہ آگے بات آئے گی۔ اسی طرح ایک حدیث ہے اس موضوع کے تعلق سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اتقوا النار ولو بشق تمرہ فإن لم تجد فبکلمۃ طیبہ، کہ جہنم کی آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ آدمی کو اللہ تعالیٰ نے جتنی سکت دی ہے، جتنی دولت دی ہے، اس اعتبار سے اللہ کی راہ میں صدقہ کرے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا فإن لم تجد، اگر تم خرچ کرنے والی کوئی چیز نہ پاؤ، فَبِكَلِمَةٍ طَيِّبَةٍ، تو اچھی بات کہو۔ اچھی بات یہ تو ہم کر سکتے ہیں، تو یہ گفتگو کے ادب میں سے ایک دوسرا ادب یہ ہے کہ ہم کسی سے گفتگو شروع کرنے جا رہے ہیں، بات شروع کرنے جا رہے ہیں، پہلے سے اپنے مائنڈ کو میک اپ کریں کہ ہم بنائیں کہ ہمیں جو بھی گفتگو کرنی ہے، 10 منٹ کی، آدھے گھنٹے کی، ہم اچھی بات کریں گے، نرمی والی بات کریں گے، اس کے فائدے، اپنے فائدے والی بات کریں گے، کوئی غلط بات نہیں کریں گے۔ تیسری بات، تیسرا ادب جو اسی سے ملتا جلتا یہ ہے کہ سچی بات کریں گے۔ آسان کہنے میں آسان ہے کہ سچی بات کرنا، لیکن میں جانتا ہوں، میں آپ کو یہ دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، اور اس سے پہلے بھی میں کہہ چکا ہوں، اس میں میں بھی شامل ہوں تقریباً، کہ آج مسلمانوں میں سے 100% لوگ جھوٹے ہیں۔ اگر کوئی بندہ مجھ سے یہ کہتا ہے کہ یہ بندہ جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، تو میں اسے اللہ کا ولی سمجھوں گا۔ وہ اللہ اس زمانے میں وہ اللہ کا ولی ہے جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا، اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہمارے دعوے بڑے ہیں، ہمیں اللہ سے محبت کا دعویٰ، نبی سے محبت کا دعویٰ، صحابہ اکرام سے محبت کا دعویٰ، قرآن سے محبت کا دعویٰ ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں ہم پر ذلت نہ آئے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم ذلیل نہ ہوں، ہم خوار نہ ہوں۔ ہمیں خواب ہیں آسمان کے، خواب ہیں ہمیں دنیا کو اپنے قابو میں کرنے کے، لیکن صحابہ اکرام کے یہاں جو صفات تھی، ہماری جو بیسکس ہیں، بنیادیں، اخلاقی بنیادیں، جن بنیادوں پر صحابہ اکرام نے دنیا کو فتح کیا ہے، اس میں سے جو اہم بنیادیں ہیں، ہم اسی سے متصف نہیں، ہمارے پاس وہی نہیں ہے، اس سے خالی ہیں۔ ہم کیسے کہتے ہیں کہ ہم ذلیل نہیں ہوں گے، ہم خوار نہیں ہوں گے، ہم لوگوں کو کیسے بتائیں گے کہ اسلام یہ ہے؟ ہم اپنے عمل سے، اپنے کردار سے، اپنے اخلاق سے اسلام کو ہم نے چھپا دیا، اسلام کے سورج کو، اس کی روشنی کو، اس کی کرنوں کو ہم نے چھپا دیا۔ ہم وہی بتا رہے ہیں کہ اسلام، ہم نے اس کا جو ڈارک آسپیکٹ اپنے اعتبار سے دکھایا،
دنیا کو ہم دکھا رہے ہیں کہ دہشت گردی کا مذہب، بد اخلاقی کا مذہب، گندے رہنے کا مذہب، جھوٹ بولنے کا مذہب، عیاری مکاری، ہر اعتبار سے ہم نے آج لوگوں کو یہی بتا رکھا ہے اپنے عمل سے کہ اسلام یہ ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ہم دعوے کر رہے ہیں، لیکن یہ اہم گفتگو، آپ کوئی بھی گفتگو کر لیں، بھائی سے گفتگو، بیوی سے گفتگو، اور دنیا بھر کی کاروباری گفتگو، اگر یہ عنصر کہ ہم سچے نہیں ہیں تو کیا فائدہ؟ تب تو گویا کہ ہم نے اپنی عمارت، اپنے اخلاق کی، اپنے دین کی عمارت کو ڈھا دیا ہے، اور اس کے بعد ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں عزت ملے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح سرفراز کرے جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کو دیا تھا۔ صحابہ کرام کا مقابلہ ہم اپنی ذات سے کرتے ہیں، کن بنیادوں پر؟ کن ہم ان کے نقش قدم پہ چلے؟ تب تو انہوں نے جھوٹ نہیں کہا، انہوں نے عیاری مکاریاں نہیں کی۔ آج ہمارے کاروباری جتنے ہیں، اور زمین کے کاروبار میں اور جتنے ہیں، اگر وہ جھوٹ نہ بولے ان کا کارو، وہ خود مجھ سے لوگوں نے کہا، ایک دفعہ ایسی ایک ضمناً بات آ گئی، کسی مسئلے کو حل کرنے کے لیے بیٹھے، میں نے کچھ باتیں رکھی تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، ہمارے یعنی کاروبار ممکن، جیسا آپ بتا رہے ہیں ویسے کاروبار ممکن ہی نہیں ہے۔ تو ہماری کیفیت یہ ہو گئی کہ جو شرعی طریقہ ہے، جو سچائی کا طریقہ ہے، اب لوگ ہم سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس طریقے پہ کاروبار ممکن ہی نہیں ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے، میں حدیث پڑھتا ہوں، بات آگے بڑھاتے ہیں، بہت پوائنٹ کی بات تھی، اہم بات تھی کہ اللہ کے رسول کی بہت مشہور حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا علیکم بالصدق، تم سچائی کو لازم پکڑو، فإن الصدق يهدي إلى البر، کیونکہ سچائی انسان کو نیکیوں کی طرف لے جاتی ہے، وإن البر يهدي إلى الجنة، اور نیکیاں انسان کو جنت کی طرف لے جاتی ہیں، وإياكم والكذب، اس کے بعد اس سے پہلے ہے کہ آدمی سچ بولتا رہتا ہے، آدمی سچ بولتا رہتا ہے، سچائی کے پیچھے پڑا رہتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں سچا لکھ دیا جاتا ہے، وإياكم والكذب، اور جھوٹ سے بچو، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، کیونکہ جھوٹ انسان کو برائی کی طرف لے جاتا ہے، اور برائیاں انسان کو جہنم کی طرف لے جاتی ہیں، انسان جھوٹ بولتا رہتا ہے، جھوٹ کے پیچھے پڑا رہتا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے۔ میں صرف یہ دہراؤں گا، بتانے آپ لوگ عقل مند لوگ ہیں، ہم تمام لوگ سمجھتے ہیں ان تمام باتوں کو، لیکن جو ہے یاد دہانی کہ جھوٹ اگر ہماری زندگی کی بنیاد ہے تو دنیا میں ہو سکتا ہے کہ تھوڑی کامیابیاں مل جائیں، آپ کسی کا مال ہڑپ کر لے جائیں، کچھ فائدے آپ حاصل کر لے جائیں، لیکن اللہ کے یہاں کچھ بھی نہیں ملنے والا، ہم ناکام ہو جائیں گے، ہمارے تمام کاروبار، ہماری تمام نیکیاں ناکام ہو جائیں گی۔ اس لیے جو ہے اپنی گفتگو کے آداب میں یہ ہے کہ ہم ایک ادب یہ شامل کریں کہ کوشش کریں کہ ہم جھوٹ نہیں بولیں گے۔ ٹھیک ہے گردن، اگر تلوار گردن پہ تلوار ہے اس کا مسئلہ الگ ہے، جائز ہے، لیکن جہاں عام حالات میں کوشش کریں، آپ گنیں لکھ کے کہ آج صبح سے شام تک میں نے کتنا جھوٹ بولا، آپ دیکھیں اس کو کہ صبح سے شام تک میں نے کتنا جھوٹ بولا آپ، اور اس کے بعد اسے چھوڑنے کی کوشش کریں۔ کل میں نے 10 بولا تھا، آج 9 بولوں گا، 8 بولوں گا، 7 بولوں گا، 5 بولوں گا، اور اپنی زندگی سے اس جھوٹ کو جڑ سے اکھاڑنے کی کوشش کروں گا۔ آگے بڑھتے ہیں، ایک ادب جو ہے بات چیت کا، ایک ادب یہ ہے کہ ہم جو بھی بات کریں وہ نرمی سے کریں۔ اچھی بات الگ چیز ہے، اچھی بات ہونا، لیکن ایک اہم چیز یہ ہے کہ ہم نرمی سے بات کریں، لہجے کو سخت نہ کریں۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں زیادہ ڈانٹ کے بات کروں گا، یا زیادہ جو ہے بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ سختی سے بات کروں گا، تو میں بہادر ہوں، میں روب والا ہوں، میں دبدبے والا ہوں، یہ غلط ہے۔ آدمی کو جہاں تک، ٹھیک ہے حالات الگ الگ ہوتے ہیں، اللہ کے رسول سے یہ بھی ثابت ہے کہ آپ نے نرمی سے بھی بات کی ہے، لیکن جہاں موقع آتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیز آواز میں بھی بات کرتے تھے، آپ کی آنکھیں لال ہو جاتی تھیں، آپ گرج کے بات کرتے تھے، گویا کہ آپ خطبہ دیتے، بعض دفعہ جب ایسے حالات، ایسے واقعات یا ایسی باتیں آتی تھیں تو آپ کو ایسا لگتا تھا صحابہ کرام کو کہ انہ منذر جیشن، گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو کسی فوج سے، لشکر سے ڈرا رہے ہیں، وہ کیفیت بھی ہے۔ لیکن عام حالات میں ادب یہ ہے کہ ہم نرمی سے بات کریں۔ میں دو آیتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ایک بہت مشہور آیت آل عمران کی آیت ہے، آپ نے بارہا سنی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے بارے میں فرمایا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ۔ کیا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارے دوست بنے، لوگ ہم سے قریب آئیں، تو وہ نسخہ اپنایا جائے جو نسخہ نبی نے اپنایا، اور جس نسخے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کے تعلق سے ذکر کیا۔ کیا فرمایا،
فبما رحمت من اللہ, یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ لنت لہم, آپ صحابہ کرام کے لیے نرم تھے, آپ صحابہ کرام کے لیے نرم تھے. ولو کنت فظاً, اگر آپ سخت ہوتے, ترشرو ہوتے, بد کلام ہوتے, غلیظ القلب, دل کے سخت ہوتے, لن فضوا من حولک, صحابہ کرام آپ سے بکھر جاتے. تو یہ ایک اہم جو ہے بات کرنے کا انداز ہے کہ نبی کا طریقہ یہ تھا کہ نرمی سے بات کی جائے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو اپنی رحمت بتایا ہے کہ اگر کوئی شخص رحمت سے, نرمی سے بات کرتا ہے, آسانی کے ساتھ بات کرتا ہے, گویا کہ جس طرح یہ چیز نبی کے لیے رحمت ہے, اس کے بعد تمام انسانوں کے لیے رحمت ہے. تو اگر میں نرمی سے بات کرتا ہوں مثال کے طور پر, یا کوئی بھی شخص نرمی سے بات کرتا ہے, گویا کہ اس آدمی پر یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے کہ وہ نرمی سے بات کر رہا ہے. یہ اچھی عادت ہے کہ اگر لوگوں کو دوست بنانا ہے تو نرمی سے سمجھائیں, نرمی سے بات کریں. ایک چیز یہ, دوسری آیت لیتے ہیں اسی معنی کی, کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ اور ہارون کو فرعون کے پاس بھیجا, دنیا میں جتنے بھی ظالم آئے ہیں, ستمگر آئے ہیں, اس میں سب سے بڑے لوگوں میں سے, یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے ظالم آدمی, جابر آدمی, ستمگر آدمی, جس نے خدائی کا بھی دعویٰ کیا, انا ربکم الاعلیٰ, کہا, وہ فرعون ہے. ہم اگر اپنی عقل سے سوچیں, اپنی لوجک سے سوچیں, تو ایسے آدمی سے سختی سے بات کرنا چاہیے, ایسے آدمی سے سختی سے نمٹنا چاہیے. لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کو فرعون کے پاس دعوت کے لیے بھیجا تو کیا فرمایا, اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. کیا ترجمہ ہے؟ اذهبا الى فرعون انه طغى, کہ تم دونوں فرعون کے پاس جاؤ, انه طغى, اس نے سرکشی کی ہے, فقولا له قولا لينا, اور اس سے نرم بات کہنا, سختی سے بات مت کرنا, فقولا له قولا لینا, اس سے نرمی سے بات کرنا, لعلہ یتذکر, شاید وہ نصیحت حاصل کر لے, او یخشا, شاید وہ اللہ تعالیٰ سے, اس کے عذاب سے ڈر جائے. تو یہ مطلب ایک ہم کو اسلوب دیا گیا بات کرنے کا. اور دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ آج کے حالات میں یہ بات کرنا, آگے بھی بات آئے گی, لوگ کہیں گے نرمی سے بات کرنا بزدلی ہے, گالی نہ دینا آج کے زبان, آج کے ماحول میں بزدلی ہے. اگر آپ کہیں کاروباری گفتگو کر رہے ہیں, چار گالی نہیں دیں گے تو آپ کو بیوقوف سمجھا جاتا ہے. ہو گئے حالات ایسے ہیں کہ اگر آپ گالی دے کے بات نہیں کر رہے ہیں, آپ سختی سے بات نہیں کر رہے ہیں, آپ آڑی ٹیڑی بات نہیں کرتے ہیں, تو یہ سمجھا جاتا ہے کہ آپ کمزور ہیں, آپ بزدل ہیں, آپ بیوقوف ہیں. تو ہمیں ان حالات کو بدلنا ہے, اپنا ماحول اس کو سدھارنا ہے, کوشش کرنا ہے کہ ہم ان حالات کو بدلیں. گالی دینا یہ بہادری نہیں ہے, سختی سے بات کرنا یہ بہادری نہیں ہے, آڑی ٹیڑی الٹی سیدھی باتیں کرنا یہ بہادری نہیں ہے. آگے دیکھتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے. ایک تو یہ ہو گیا نرمی سے بات کرنا, آگے چلتے ہیں. اسی طرح ایک اہم ادب یہ ہے کہ ہم جب بھی گفتگو کریں, جو بھی موضوع ہو, جو بھی ٹاپک ہو, بغیر علم کے نہیں بولیں گے. میں بات کو مختصر کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ بغیر علم کے نہیں بولیں گے. ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ کسی عالم کو باقی نہیں رکھے گا تو لوگ اتخذ الناس رؤوسا جہالا, جاہلوں کو اپنا سردار, اپنا عالم, اپنا مفتی بنا لیں گے. فسئلوا, اور ایسے جاہلوں سے سوال کیا جائے گا. فافتوا بغیر علم, اور ایسے جاہل بغیر علم کے فتویٰ دیں گے. فضلوا واضلوا, خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. اگرچہ موضوع جو ہے حدیث کا الگ ہے فتوے کے تعلق سے, لیکن یہ ایک عام ادب ہے گفتگو کا کہ ہماری بات, اس میں آپ بات کریں گے تو بہت ساری باتیں آئیں گی. ایک عام ادب یہ ہے, چاہے آپ کی پرسنل گفتگو ہو, چاہے واٹس اپ پہ گفتگو ہو, فون پر بات ہو, کہیں بھی ہو, ایک چیز کا ہمیں خیال رکھنا ہے اپنے گفتگو میں. کبھی کبھی انسان, شیطان جو ہے وسوسہ ڈالتا ہے اور یہ تعلی پیدا کرتا ہے, گھمنڈ پیدا کرتا ہے, میں یہ کیسے کہہ دوں کہ میں نہیں جانتا ہوں. بہت سارے لوگ ایسے جن کی عادت ہو گئی ہے, جو سمجھتے ہیں یا ظاہر کرتے ہیں کہ میں ہر چیز جانتا ہوں. آپ ان سے ٹرین کی انکوائری پوچھیں تو بھی ہاں کچھ نہ کچھ آپ کو بتا دیں گے, آپ جو ہے خبروں کے بارے میں پوچھیں تو بھی الٹا سیدھا آپ کچھ نہ کچھ بتا ہی دیں گے. ہر موضوع پر جو ہے, کوئی شرعی بات پوچھیں تو بھی بتا دیں گے, کوئی طبی نسخہ پوچھیں کہ میرے پیٹ میں درد ہے تو آپ کو چار نسخے بغیر علم کے بتا دیں گے, اگر آپ کے کان میں درد ہے تو چار نسخہ بغیر علم کے بتا دیں گے. یہ ایک بہت بڑی برائی ہے
کہ آپ کو بغیر علم کے کسی بھی مسئلے میں نہیں بولنا ہے اپنی گفتگو میں. اگر کسی چیز کا آپ کو پکا علم ہے, پختہ علم ہے, جانکاری ہے پورے 100%, تو آپ بات بتائیے, لوگوں سے بات کیجئے کہ ہاں یہ ڈاکٹر, یہ فلاں فلاں جو بھی ہے, اور اپنے موضوع سے متعلق بات کیجئے, اپنے فیلڈ کے متعلق بات کیجئے, اور وہی بات کیجئے جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں. یہ بہت بڑا ادب ہے کہ انسان وہی بات کرے جو جانتا ہے. آگے ایک ادب یہ ہے کہ ہمیں بات صاف کرنا چاہیے, واضح بات کرنا چاہیے, گنجلک بات نہیں. کوشش کرنا چاہیے بات پیچیدہ نہ ہو, ایسی بات ہو جو لوگوں کو سمجھ میں آئے. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے, سنن نبی داؤد کی اور حسن حدیث ہے, کہتی ہیں کہ کان کلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلاما فصلا یفہمہ کل من سمعہ. کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کان کلاما فصلا, واضح بات ہوا کرتی تھی. یفہمہ کل من یسمعہ, جو بھی آپ کی بات سنتا تھا اسے سمجھ لیتا. تو یہ بھی گفتگو کا ایک ادب ہے کہ ہم جو ہیں اپنی جو بھی بات کہیں کوشش کریں. دیکھیے اللہ تعالیٰ کا فضل ہوتا ہے, کوئی اپنی بات سادہ کہہ لیتا ہے, کوئی نہیں کہہ پاتا, الگ بات ہے, لیکن آدمی کوشش کرے کہ اپنی بات کو سادہ سے سادہ انداز میں سامنے والے کے سامنے رکھے, اس انداز میں رکھے, اس کے الفاظ ایسے ہیں, اس کی باتیں ایسی ہوں, اس کا لہجہ ایسے ہو, بولنے کا انداز ایسا ہو کہ سامنے والے کو واضح آواز سنائی دے اور وہ سمجھ سکے. ایک آئنسٹائن کا ایک بہت مشہور مقولہ ہے جو بعض باتیں جو ہیں سننے میں کوئی حرج نہیں, اس طرح کی چیز ہے. وہ اس نے کہا ہے کہ اگر آپ کسی بات کو 6 سال کے بچے کو نہیں سمجھا سکتے تو آپ نے بات خود نہیں سمجھی. یعنی اگر آپ کسی بات کو 6 سال کے بچے کو نہیں سمجھا پا رہے ہیں کوئی بات, تو گویا کہ وہ بات آپ نے خود بھی نہیں سمجھی ہے. تو کہنے کا مطلب یہی ہے کہ آدمی بات ایسی کرے کہ سامنے والا آسانی سے سمجھ جائے. آگے اور بات آئے گی انشاءاللہ کہ کس کے سامنے کیسی بات کرنی. آگے چلتے ہیں. ایک اہم چیز یہ ہے کہ ہم جب بات کریں تو سامنے والے کی رعایت کریں. سامنے والا کیسا ہے اس کی رعایت کریں. سامنے والے کی سمجھ کیسی ہے, سامنے والے کی عمر کیا ہے, سامنے والا مرد ہے یا عورت ہے, سامنے والا مسلمان ہے, نیک ہے کہ نیک نہیں ہے, مسلمان ہے غیر مسلم ہے, ان تمام باتوں کی ہمیں بات کرنے میں رعایت کرنا چاہیے. وہ غصے میں ہے, وہ خوشی کی حالت میں ہے, وہ غصے کی حالت میں, اس کی نفسیاتی کیفیت کیا ہے, اس کے حالات کیا ہیں, موقع محل کیا ہے, ان تمام باتوں کی ہمیں رعایت کرنا چاہیے. ایک مشہور جو ہے اثر ہے علی رضی اللہ تعالی عنہ کا, صحیح بخاری میں امام بخاری نے ذکر کیا ہے, کہتے ہیں حدث الناس بما يعرفون اتحبون ان يكذب الله ورسوله, کہ لوگوں سے وہ باتیں کرو, کہا کہ لوگوں سے وہ باتیں کرو جسے وہ جانتے ہیں, جسے وہ سمجھ سکتے ہیں. کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ اس کے رسول کو جھٹلایا جائے؟ کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ اس کے رسول کو جھٹلایا جائے؟ کیونکہ جب بات لوگوں کو سمجھ میں نہیں آئے گی تو الگ الگ وسوسے آئیں گے, طرح طرح کے وسوسے شیطان ان کے دماغ میں ڈالے گا. تو اس میں ایک اہم بات, ایک اہم حکمت بتائیے بات چیت کرنے میں بھی. آپ کوئی بات اسی آدمی سے کریں جس کے بارے میں آپ کو لگے کہ آپ کی بات سمجھے گا. اب میں بہت پیچیدہ شعر کوئی اردو کا میں کسی جاہل کو سنانے بیٹھوں تو یہ میری غلطی ہے. میں عربی کا شعر کسی ایسے آدمی کو سنانے بیٹھوں جسے عربی کا الف با بھی نہیں آتا تو یہ میری غلطی ہے, سنانے والے کی غلطی ہے, سامنے والے کی کوئی غلطی نہیں. ایک آدمی ہے جس کو منطق نہیں آتی, میں اس کو منطق کے اعتبار سے سمجھاؤں, یہ میری غلطی ہے. تو یہ تمام باتیں ہم دیکھیں کہ سامنے والے کا فہم کیسا, اس کی عقل کیسی ہے, کتنا وہ سمجھ سکتا ہے, کس اس کے علم کا درجہ کیا ہے, کس کتنا علم اس کے پاس ہے. یہ تمام باتیں, ان تمام چیزوں کی ہمیں گفتگو میں, یہ عام بات ہے, کوئی بھی گفتگو ہو ہمیں اس بات ان تمام باتوں کی رعایت کرنی چاہیے. اسی طرح ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی ایک اسی طرح کا اثر منقول ہے صحیح مسلم میں, کہتے ہیں کہ ما انت بمحدث قوم حدیثا لا تبلغه عقولهم الا كان لبعضهم فتنہ. ترجمہ یہ ہے کہ جب اگر تم کس لوگوں سے ایسی باتیں کرو گے, اگر تم لوگوں سے ایسی باتیں کرو گے جو باتیں ان کی عقل سمجھ نہیں سکتی ہیں, جو باتیں ان کے دماغ میں نہیں آتی ہیں,
تو وہ لوگوں کے لیے فتنہ ہو جائے گا۔ تو لوگوں کو وہی بات بتاؤ جو لوگوں کو سمجھ میں آتی ہے۔ کچھ ایسی باتیں کرو گے، کچھ ایسی باتیں بتاؤ گے جو ان کے سمجھ سے باہر ہے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ فتنے میں پڑ جائیں، وہ غلط مفہوم لے لیں، غلط معنی مراد لے لیں۔ تو ہمیں ان بات کرنے میں ان چیزوں کی بھی رعایت کرنی چاہیے۔ اسی طرح رعایت کی باتوں میں بہت ساری چیزیں ہیں۔ ایک رعایت یہ ہے کہ ہمیں اگر بچے سے بات کرنا ہے تو بچے کے انداز میں، یہ نبی کا طریقہ ہے۔ آپ کو نبی کی سنت میں، نبی کی سیرت میں بہت اہم پوائنٹ ملیں گے جن کو شاید ہم ابھی جمع بھی نہیں کر سکتے کم وقت میں، لیکن بہت ساری باتیں ہیں کہ اگر بچے سے بات کرنی ہے تو کیسے بات کریں۔ ایک مثال دے رہا ہوں جو حدیث میں ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ایک ساتھ ملتے اٹھتے بیٹھتے تھے، ہمارے پاس آتے جاتے تھے۔ میرا ایک چھوٹا بھائی تھا جس کا نام تھا ابو عمیر، جس کی کنیت تھی ابو عمیر، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں آتے تھے، کہتے تھے یا ابا عمیر ما فعل النغیر۔ نغیر ایک پرندہ تھا جو ابو عمیر تھے، وہ پرندہ جو ہے وہ اس کو پالے ہوئے تھے، وہ پرندے کا انتقال ہو گیا، پرندہ مر گیا، تو آپ وہ بات جو ہے ان سے بات کرتے تھے، یا ابا عمیر ما فعل النغیر، تمہارا جو پرندہ کہاں گیا۔ تو اب آ کے بچے سے آپ کو بات کرنی، اس میں پوائنٹ ہے، بچے سے بات کرنی، بچے کی بات کیجیے۔ آپ بچے کے پاس آئے ہیں اور اس سے بات کریں کہ جو ہے گوشت کا ریٹ کیا ہے، سبزی کا ریٹ کیا ہے، تو یہ غلط ہے، مخاطب کی آپ نے رعایت نہیں کی۔ بچے سے بات کیجیے، اس کے کھیل کے متعلق بات کیجیے، وہ جو پڑھائی کر رہا ہے اس کے متعلق بات کیجیے، اس کے جو اس کی دلچسپیاں ہیں اس کے بارے میں بات کیجیے، بچے سے وہ بات کیجیے۔ کوئی اگر آدمی ملے تو آپ ڈاکٹر ملے تو اس اعتبار سے بات کیجیے، کوئی انجینئر ملے اگر آپ کو علم ہے اس کا تو اس اعتبار سے بات کیجیے، ہر اعتبار سے، یا اگر کاروباری ہے تو کاروبار کے متعلق بات کیجیے۔ ہر آدمی سے وہ بات کرنی چاہیے جو اس کے دلچسپی، جس کی اس کے دلچسپی ہو۔ بہت ساری باتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو عام ہوتی ہیں، جیسے سیاست کی کچھ باتیں عام ہوتی ہیں، دین کی کچھ باتیں عام ہوتی ہیں، سماجی باتیں عام ہوتی ہیں، جو آپ سب سے کر سکتے ہیں، پھر بھی آپ وہ باتیں بچے سے نہیں کر سکتے۔ بچے سے پارٹی میں کانگریس پارٹی کیا کہہ رہی ہے یا بی جے پی کیا کہہ رہی ہے، تو یہ سیاست کی باتیں آپ 6 سال کے بچے، 8 سال کے بچے سے کیا کریں گے۔ تو یہ اللہ کے رسول نے ان تمام باتوں کی رعایت کی ہے کہ جو آدمی جس عمر کا ہے اس سے ویسی باتیں کی جائیں۔ تو ہمیں بھی یہ گفتگو کا ایک ادب دیا گیا ہے کہ کس آدمی سے، کس عمر کے آدمی سے کیسے بات کرنی چاہیے۔ ایک اور بات ہے، جیسے اجنبی عورتوں سے بات کا مسئلہ، یہ بھی اس میں رعایت میں آتا ہے کہ ہمیں اجنبی عورتوں سے بات کرنا ہے، یا اجنبی عورتوں کو مردوں سے، اجنبی مردوں سے بات کرنا ہے تو کیسے بات کرنا ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ احزاب میں، یا نساء النبی، اے نبی کی بیویاں، لستن کا احد من النساء، تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، ان تقیتن، اگر تم اللہ کا تقوی اختیار کرتی ہو۔ یہاں اہم چیز ہے جو میں اگر خواتین ہیں تو میں ان سے کہنا چاہتا ہوں، یہ عام بلوہ ہو گیا ہے جسے ختم کرنے کی ضرورت ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، فلا تخضعن بالقول، تو نرمی سے بات مت کرو۔ عورتوں سے کیا کہا گیا کہ تم نرمی سے بات مت کرو، لوچدار آواز میں، لچکدار آواز میں، نسوانی آواز میں بات مت کرو۔ فیتمع الذی فی قلبہ مرض، کہیں ایسا نہ ہو کہ جس کے دل میں خواہش کی بیماری ہو، شہوت کی بیماری ہو، وہ اس کے دل میں کوئی لالچ آ جائے۔ وَقُلْنَا قَوْلًا مَعْرُوفًا، اور اچھی اور بھلی بات کہو۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، موقع ہے کہ خواتین کو، ہمارے گھر کی خواتین کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، یہ بات چیت کے آداب ہیں۔ اب سبزی والے سے بات کرنی ہے جو اجنبی ہے، گوشت والا اگر جانے کا موقع پڑ جائے گوشت خریدنے کے لیے، اتفاق سے جو ہے شوہر موجود نہیں ہے، شوہر نوکری پر ہے، ایسے حالات آ جاتے ہیں، تو اگر عورت کو اگر گوشت لانے جانا ہے یا سبزی لانے جانا ہے یا کسی بھی ٹیلر کے پاس جانا ہے، میں کیا ہوتا ہوں، میرا آپ کو کپڑے لانے جانا ہے عورتوں کو، وہاں جو حالات اس وقت ہمارے مارکیٹ کے ہیں بہت برے ہیں، ہماری عورتیں جس طرح کی گفتگو کرتی ہیں، جس لوچدار آواز میں، لچکدار آواز میں، کبھی بلا وجہ، کبھی چند پیسے کم کروانے کے لیے، کوئی بھی وجہ ہو، کبھی بلا وجہ بھی بات کرتی ہے، کبھی چند پیسے کم کروانے کے لیے، ہر بہر صورت یہ جو ہے بہت بڑی برائی ہے، جسے ہم عورتوں کو خود بھی سمجھنا چاہیے اور شوہروں کو، اپنی جو ہے گھر کی عورتوں کو سمجھانا چاہیے کہ آپ جو ہیں وہ لچکدار بات مت، نارمل بات کریں، اور اتنی ہی بات کریں جتنے بات کی ضرورت،
उतनी ही हम बात करें जितनी बात की उनको ज़रूरत है कि ये कपड़ा लेना है कितने में, उतनी बात करें बिला वजह की। बहुत सारा आपने देखा होगा कि लोगों की भी आदत होती है वही फैत मार लदी फी कल्बी ही मरव, कैसे लोग होते हैं दुकानदार जो वो एक बोलेगी तो वो जवाब चार देगा, गुफ्तगू को जानबूझकर वो बढ़ाता है, तमाम बातें होती हैं। अल्लाह ताला जो है से दुआ करना चाहिए कि तमाम बातों से बुराइयों से अल्लाह ताला हमें महफूज रखे। लेकिन हमें एक उसूल दिया गया, औरतों को बात करने का एक उसूल दिया गया, एक तरीका, एक अदब दिया गया है कि अगर अजनबी मर्दों से बात करें तो लचकदार आवाज में बात ना करें और उतनी ही बात करें जितनी उनको जरूरत है उतनी बात करें। इसी तरह मर्दों को हुक्म दिया गया वइदा सअलतुमुहुन्न मताअन फसअलूहुन्न मिन वराए हिजाब, कि अगर तुम औरतों से कोई सामान मांगते हो, अगर अजवाज मुतहरात से साहबे कराम को कहा गया कि अजवाज मुतहरात से कोई सामान मांगते हो फसअलूहुन्न मिन वराए हिजाब, तो पर्दे के पीछे से मांगो। कोई सामान मांगते हो फसअलूहुन्न मिन वराए हिजाब, पर्दे के पीछे से मांगो। ज़ालिकुम अतहरु लिक़ुलूबिकुम व क़ुलूबिहिन्ना, ये ज़्यादा पाकीज़ा है तुम्हारे दिलों के लिए और उन औरतों के दिलों के लिए, कि कोई फितने का अंदेशा ही ना रहे। इसलिए इस बात की रियायत करना चाहिए दोनों तरफ से, अजनबी औरतों से बात करना है तो हम इस बात की रियायत करें कि सिर्फ ज़रूरत की बात, बिला वजह की बात नहीं। इसी तरह औरतों को अजनबी मर्दों से बात करना है तो सिर्फ ज़रूरत की बात, बगैर लचक के बगैर लोच के जो है बातचीत नहीं करनी है। ये भी गुफ्तगू का तरीका है ताकि इसके ज़रिए जो है वो फितने का दरवाज़ा सद्दे बाब हो, फितने का दरवाज़ा बंद हो, क्योंकि हम जानते हैं कि ये मसला ऐसा है कि इसमें फितने का दरवाज़ा बातचीत से ही खुलता है। जो फितने का दरवाज़ा है उसकी इब्तिदा जो होती है वो इंसान की गुफ्तगू से, इंसान की बातचीत से होती है। एक टेलीफोन आता है, बातचीत शुरू होती है। इस तरह के किस्से में बयान नहीं करना चाहता, लेकिन मतलब इस तरह के वाकयात पेश आ चुके हैं कि एक मरतबा कॉल आती है उसके बाद जो है फितने का दरवाज़ा खुल जाता है, तो हमें बचना है उससे बस। अच्छा, एक अदब बातचीत के अदब में से एक अदब ये भी है कि हमें सामने वाले के मुकाम व मरतबा का ख्याल करना है, कि अगर आपको किसी बादशाह से गुफ्तगू करनी है तो उसका ख्याल करना है, किसी हाकिम से बॉस से गुफ्तगू करनी है तो उसका ख्याल करना है। इस्लाम ने इसको नकारा नहीं है, इसको अपने अदब में से निकाला नहीं है कि आप जो है सबको बराबर समझें कि सबसे एक तरह बात करना, ऐसा नहीं है। जो जिस मुकाम व मरतबा का है उस मुकाम व मरतबा का लिहाज करते हुए हमें जो है बात करना। मैं दो हदीसें आपके सामने रखता हूँ। एक जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सही बुखारी में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिरक्ल जो रूम का बादशाह था तो वहां जब खत लिखा तो आपने क्या लिखा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिन मोहम्मद अब्दुल्लाह व रसूलिही। मैं शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो रहमान रहीम है, ये खत है मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह की तरफ से, मोहम्मद की तरफ से जो अल्लाह के बंदे हैं और उसके रसूल हैं, इला हिरक्ल अज़ीमुर्रूम। और ये खत किसको है, हिरक्ल को है जो रूम का अजीम बादशाह है, अजीम रूम जो रूम का बड़ा है, जो रूम का बादशाह है, उसके नाम में ये खत दे रहा हूं। सलामुन अला मन इत्तबअल हुदा, सलामती हो उस आदमी पर जो हिदायत की पैरवी करे। तो कहने का मतलब ये है कि नबी ने उसकी उस बादशाहत का ख्याल किया, उसके मुकाम व मरतबा का ख्याल किया। तो हम भी जब किसी बड़े आदमी से गुफ्तगू करें जो मुकाम व मरतबा में बड़ा हो तो हम उसके मुकाम व मरतबा का, चापलोसी नहीं है, ये चापलोसी नहीं है, लेकिन अनजिलुन्नास मनाजिलहुम, उन जो जिसका मुकाम है उस मुकाम व मरतबा के लिहाज से बात की जाए। आपके वालिद हैं, वालिद की तरह बात करेंगे, चचा हैं उम्र में बड़े हैं उस तरह बात करेंगे, दादा हैं उस तरह बात करेंगे, कोई उम्र वाला है हमसे उम्र में बड़ा है तो हम उस तरह बात करेंगे, और उम्र में छोटा है तो उस तरह प्यार शफ़क़त से बात की जाएगी। इन तमाम बातों का हमें ख्याल रखना है। इसी तरह इस माने की दूसरी हदीस है, लंबी हदीस, उसमें वाकया है। बहरहाल उसमें वाकया ये है कि बहरहाल दो लोग गए थे एक जगह, मैं मुख्तसर करता हूँ कि दो लोग गए और एक आदमी उसमें कत्ल हो गए। तो उस मौजू पर जो है ये तोहमत ये थी कि शायद यहूदियों ने उन्हें कत्ल किया है। तो उस मौजू पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तीन लोग बात करने आए। तो उसमें जो एक सहाबी थे अब्दुर्रहमान, उन्होंने बात करना चाहिए अल्लाह के रसूल से, अब्दुर्रहमान ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करना चाहिए। वो काना असगरल कौम, और तीनों में वो सबसे छोटे थे, तीनों में सबसे छोटे थे। तो आपने फरमाया कब्बिरिल कुब्र, कि बड़े को बात करने, ये भी एक अदब है।
تین لوگ آئے بات کر, ایک ہی مسئلے پر بات کرنا تھا, تین لوگ آئے. اب عبد الرحمن جو صحابی ہیں جو چھوٹے عمر میں ہیں, انہوں نے بات کرنا چاہی پہلے, تو اللہ کے رسول نے ان کو روک دیا کہ تم بات مت کرو, جو بڑے ہیں پہلے ان کو بات کرو. تو یہ بھی بات چیت کا ادب ہے کہ اگر ہم کسی مجلس میں بیٹھے ہیں, تبادلہ خیال ہو رہا ہے, تو ہم اس بات کا بھی لحاظ کریں کہ بڑے لوگ بات کریں. بس کوئی رائے پیش کرنی, پہلے بڑے لوگ پیش کریں, چاہے وہ عمر میں خاص طور سے بڑے ہوں یا علم میں بڑے ہوں, دونوں اعتبار سے. جیسی مجلس ہو جہاں عمر کا لحاظ کیا جا سکتا ہو, وہاں عمر کا لحاظ کر کے جو عمر میں بڑا ہو وہ بات کرے, اور کہیں اگر عمر کا مسئلہ نہ ہو بلکہ علم کی بات ہو, علم کس کے پاس زیادہ ہے, تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اگر کوئی علم میں ہم سے بڑا ہے تو ہم جو ہے اس میں ٹپکے نہ, جسم کہتے ہیں ٹپکنا, کہ ہم جو ہے کسی بھی گفتگو میں, علمی گفتگو میں فوراً اپنی رائے نہ رکھیں بلکہ لوگوں کو بات کرنے دیں, بڑے لوگوں کو تبادلہ خیال کرنے دیں, پھر ہمیں لگتا ہے کہ میرے پاس بھی کوئی بات ہے تو ادب سے میں بھی اپنی بات اس مجلس میں رکھ سکتا ہوں. لیکن پہلے کوشش کرے کہ کبر بعض روایتوں میں کہ جو بڑا ہے پہلے اسے گفتگو کرنے کا, چاہے وہ عمر میں بڑا ہو چاہے وہ علم میں بڑا ہو, اسے پہلے بات کرنے کا موقع دیا جائے. ایک اہم چیز گفتگو کے تعلق سے یہ بھی ہے کہ ہمیں جو ہے وقت کی رعایت کرنی چاہیے, وقت اور جگہ کی رعایت کرنی چاہیے. ایک حدیث ہے آپ کو سناتا ہوں, یہ ہم لوگوں پر بھی فٹ آتی ہے کہ ہم لوگوں کو بھی زیادہ درس و دروس نہیں دینا چاہیے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, ان کے بارے میں آتا ہے, صحیح بخاری میں ہے یہ واقعہ, کہ وہ جمعرات کو لوگوں کو درس دیتے تھے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمعرات کو, ہر جمعرات کو لوگوں کو درس دیتے تھے. تو ایک آدمی نے کہا کہ یا ابا عبد الرحمن, اے ابو عبد الرحمن ان کی کنیت ہے, کہ میں, ہم چاہتے ہیں, یا میں لودی, تو میں چاہتا ہوں کہ آپ روز درس دیں. اس آدمی نے کیا کہا کہ آپ روز درس دیں. تو ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے کوئی حرج نہیں ہے, میں دے سکتا ہوں, میں دے سکتا ہوں, لیکن مجھے یہ بات منع کرتی ہے کہ میں تمہیں اکتاہت میں مبتلا کر دوں گا, تم اکتا جاؤ گے. اگر میں روز درس دوں گا تم اکتا جاؤ گے, اور میں تم کو موقع موقع سے الگ الگ دنوں میں درس دیتا ہوں, نہیں ہفتے میں ایک دن درس دیتا ہوں, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں جو ہے کبھی کبھی درس دیا کرتے تھے, مخافت السآمتی علینا, اس ڈر سے کہ کہیں ہم اکتا نہ جائیں. یہ بھی گفتگو کا ایک ادب ہے. آپ جو ہے, بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, اس میں بہت ساری چیزیں آ گئیں, بہت سارے لوگ ہیں ایک ہی بات آپ کو روز سنائیں گے, وہی ایک واقعہ جو 20 سال پہلے ان کی زندگی میں پیش آیا تھا, وہ واقعہ جب بھی ملیں گے سنائیں گے, یہ اکتانے والی بات. اسی طرح اس میں بھی خیال کرنا چاہیے, جو ایک اہم بات ہے, بہت سارے لوگ اس بات کا خیال نہیں رکھتے ہیں, وقت کا, لوگوں کے وقت کا. میں آفس میں بیٹھا ہوں, کوئی بھی شخص, میں اپنی بات نہیں عام بات, آفس میں بیٹھا ہوں, میں کچھ لکھ رہا ہوں, میں کمپیوٹر پہ نظریں گاڑے ہوئے کچھ لکھ رہا ہوں, ایک صاحب آتے ہیں سامنے بیٹھ کے, اب مجھے آدھا گھنٹہ وہ مجھے پریشان کریں گے, تو یہ طریقہ غلط ہے. کسی کے ساتھ بھی آدمی کے وقت کا لحاظ کرنا چاہیے, کہ آپ, اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ارجنٹ آپ کا کام ہے, پوچھ لیجئے, بات کیجئے نا اس سے, جو آدمی بیٹھا اس سے بات کیجئے کہ میں یہ ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس وقت ہے, کب وقت ملے گا. آسان سی بات ہے, ہم پوچھ پوچھ کے آپ اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. جیسے اسی طرح کسی سے ملنا ہو تو آپ پہلے فون کر لیجئے, کہ کوئی بھی شخص ہو, اپنے بھائی سے ملنا ہو, کسی سے بھی ملنا ہو, پہلے فون کر لیجئے کہ میں فلاں وقت آپ سے ملنا چاہتا ہوں, کہ آپ کے پاس وقت ہے ملنے کا, بات کرنے کا وقت ہے. تو ہمیں لوگوں کے وقت کا خیال کرنا چاہیے, کیونکہ اگر وقت کا خیال نہیں کریں گے تو لوگوں میں اکتاہٹ پیدا ہو جائے گی, لوگ آپ سے دور بھاگیں گے. یہ ہوتا ہے, بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آ کے بیٹھ جاتے ہیں تو بعد میں کیا ہوتا ہے کہ ایسے آدمی سے لوگ دور بھاگتے ہیں کہ آئیں گے ابھی آدھا گھنٹہ میرے ساتھ بیٹھیں گے اور گفتگو کریں گے, جبکہ میں کسی کام میں مشغول ہوں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم گفتگو نہ کریں, نہ بیٹھیں, لیکن بہت اہم چیز ہے کہ ہم لوگوں کے وقت کی رعایت کریں, ان کے جو ہے وقت کی رعایت کریں. یہاں بھی اس حدیث میں وہی بات ہے کہ صحابی نے کہا کہ میں اگر چاہوں تو روز درس دے سکتا ہوں, لیکن میں تم کو اکتاہٹ میں مبتلا نہیں کرنا چاہتا, جیسا کہ اللہ کے رسول بھی ہمیں کبھی کبھی درس دیا کرتے تھے تاکہ ہم جو ہیں کہیں اکتا نہ جائیں. اسی طرح جو ہے گفتگو کا ادب یہ بھی ہے, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آتا ہے, کہ اگر ہو سکے, موقع ایسا ہم کو محسوس ہوتا ہے تو ہم کسی بات کو دہرا بھی دیں, کیونکہ اللہ کے رسول کی عام عادت تھی کہ آپ کو محسوس ہوتا کہ بات اہم ہے, سمجھانا ہے, تو آپ کسی بات کو 3 دفعہ کہا کرتے. یہ بھی حدیث میں آتا ہے کہ کبھی کبھی لوگوں کو سنانے کے لیے آپ 3 دفعہ سلام کیا کرتے,
تو یہ بھی ایک طریقہ ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ بات لوگوں تک نہیں پہنچی ہے تو اس بات کو پہنچانے کے لیے کوئی اچھا سا انداز اختیار کیجئے، چاہے وہ 3 دفعہ یا 2 دفعہ بات کو دہرائیں، یہ طریقہ بھی ہو سکتا ہے، یا وہ بھی طریقہ ہو سکتا ہے جو نبی نے ایک موقع پر اختیار کیا کہ ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو کوئی بات سمجھائی، اس حدیث میں آتا کہ آپ کو محسوس ہوا کہ یہ بات عورتوں تک نہیں پہنچی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے پاس گئے اور وہاں کھڑے ہو کر آپ نے عورتوں کو دوبارہ درس دیا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہمیں لگتا ہے کہ بات اہم ہے، لوگوں تک پہنچنی ہے، تو اس کے پہنچانے کا جو ہے بہتر سے بہتر جو انداز ہو سکتا ہے ہمیں اختیار کرنا چاہیے۔ ادب، گفتگو کے ادب میں سے ایک اہم ادب یہ بھی ہے جو بہت سارے لوگ اس کا شکار ہو جاتے ہیں، جن چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے، ایک ادب یہ بھی ہے کہ ہم جو ہے بہت زیادہ جو ہے زبان کو ہلا کر بہت زیادہ گاڑھی بات نہ کریں، بہت زیادہ مشکل الفاظ استعمال نہ کریں، بہت زیادہ بنا کر بات نہ کریں، بہت زیادہ بنا کر اس طرح بات نہ کریں کہ لوگوں کو بات آپ کی بناوٹی لگے، آپ کو جو ہے مصنوعی بات لگے، ایسی بات نہیں ہونا چاہیے۔ بہت مشہور حدیث ہے صحیح بخاری کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی یبغض البلیغ من الرجال، کہ اللہ تبارک و تعالی ایسے جو ہے آدمی کو ناپسند کرتا ہے جو اپنی زبان کو اس طرح ہلاتا ہے گفتگو کرتے وقت جیسے کوئی گائے جگالی کرتی ہے، تو اس طرح بہت زیادہ اپنی زبان کو بنا کر، الفاظ کو بنا کر، مشکل الفاظ کا استعمال کر کے ہمیں بات نہیں کرنا چاہیے، جیسا کہ اس سے پہلے بھی آیا کہ کوشش کرنا چاہیے کہ ہم جو ہے وہ سادہ بات کریں۔ اسی طرح گفتگو کے ادب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے، میں زیادہ تفصیل نہیں کروں گا، گفتگو کے ادب میں سے یہ بھی ہے جس کا ہم بہت سارے لوگ شکار ہو جاتے ہیں، کہ ہمیں غیبت نہیں کرنی، اپنی بات چیت میں کسی کی غیبت نہیں کرنی ہے، کسی کی چغلی، دو اہم بات، غیبت نہیں کرنی ہے اور کسی کی چغلی نہیں کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا سورہ حجرات میں، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن، کہ اے ایمان والو بہت زیادہ بدگمانی سے بچو، کیونکہ بعض گمان جو ہیں وہ گناہ ہوتے ہیں، ولا تجسسوا، کسی کی ٹوہ میں نہ پڑو، ولا یغتب بعضکم بعضا، اور تم میں سے بعض کی غیبت نہ کرے، ایحب احدکم، کیا تم میں سے کوئی آدمی یہ بات پسند کرتا ہے، ان یاکل لحم اخیہ میتا، کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے، فکرہتموہ، تمہیں سے ناپسند کرتے ہو، واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ تعالی توبہ قبول کرنے والا، رحم کرنے والا۔ ایک اہم بات یہ ہے، اس پر گفتگو آپ ہمیشہ سنتے رہتے ہیں، کہ کوشش یہ کرنا اپنی پوری گفتگو میں کسی کی غیبت نہ ہو، نمبر دو۔ دوسری بات یہ ہے کہ چغلی نہ ہو۔ بہت مشہور حدیث صحیح بخاری کی کہ آپ جو ہے گزرے دو قبر کے پاس سے، تو آپ نے فرمائی یعذبانی، ان دونوں قبر والوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، وما یعذبانی فی کبیرن، اور کسی بڑی چیز کی وجہ سے عذاب نہیں دیا جا رہا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ ان میں سے ایک وہ تھا جو اپنے پیشاب کے چھینٹوں سے بچتا نہیں تھا، اور دوسرا وہ تھا جو لوگوں کی چغلی کرتا تھا۔ چغلی کا مطلب یہ ہے کہ میں آپ کے پاس جاؤں اور کسی دوسرے آدمی کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں آپ تک پہنچاؤں کہ آپ کے بارے میں اس نے ایسا کہا، جھوٹی باتیں میں لگاؤں، اور اس کے بعد اس کے پاس جاؤں اور آپ کے خلاف جو ہے کچھ بات اس سے میں کروں، تاکہ آپ دونوں میں دشمنی ہو جائے، اسے جو ہے ہم چغلی کہتے ہیں۔ تو انسان کو غیبت سے بھی بچنا ہے اور اپنی گفتگو میں چغلی سے بھی بچنا ہے۔ اسی طرح ہمیں اپنی گفتگو میں ایک ادب ہے جس کا خیال رکھنا ہے، کہ ہمیں گالی نہیں دینا ہے اور گندی باتیں نہیں کرنا، یہ بہت اہم ہے، اس پر تھوڑا سا بولنا چاہیے۔ کہ حدیث کیا ہے، دیکھیے حدیث کیا ہے، کہ بخاری مسلم کی حدیث ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لم یکن فاحشن، بد کلام نہیں تھے، ولا متفحشن، اور بری بات کرنے والے نہیں تھے۔ یہ جو ہے اہم حدیث ہے، دوسری حدیث سن لیجیے پھر تشریح کرتے ہیں۔ اسی طرح ایک دوسری حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، لیس المؤمن بالطعان، مومن طعن و تشنیع کرنے والا نہیں ہوتا، لعنت کرنے والا نہیں ہوتا، فاحش اور بری بات کہنے والا نہیں ہوتا، ولل بذی، اور بدگو نہیں ہوتا، گندی بات کرنے والا نہیں ہوتا۔ یہ بہت اہم حدیث ہے جو ہمیں، اسی طرح ایک تیسری حدیث بھی لے لیتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ سباب المسلمی فسوق، کہ مسلمان کو گالی دینا یہ فسق ہے
اور اس کو اس کے ساتھ قتال کرنا یہ کفر ہے۔ یہ تینوں حدیثیں تقریباً مفہوم ایک ملتا جلتا ہے کہ ہماری گفتگو کا ایک اہم ادب ہونا چاہیے، ہمیں اس بات کا اپنی زبان کو، اپنے بچوں کو، نوجوانوں کو، پورے گھر والوں کو عادی بنانا چاہیے کہ ہماری زبان سے گالی نہ نکلے۔ اس وقت جو ہمارا بہت بڑا مسئلہ ہے گفتگو میں، نوجوانوں کو آپ کسی بھی گلی سے گزریں، دوستی میں گالی دے رہے ہیں، ملاقات ہوتی ہے تو سلام سے ابتدا گفتگو کی نہیں ہو رہی ہے بلکہ گالی سے ابتدا ہو رہی ہے، تھوڑی سی بات ہے ہم گالی دے رہے ہیں۔ تو دیکھیے یہ جو ہے ہمارے اسلامی آداب کے خلاف ہے، نبی کی تعلیمات کے خلاف، اس کو سمجھنا ہے اور اس کو اپنی زندگی میں نافذ کرنا ہے کہ ہماری زبان سے کوئی بھی حالات، کیسے بھی حالات پیدا ہو جائیں، ہم غصے میں آ جائیں، ہمیں عادی بنانا، کنٹرول کرنا ہے کہ میری زبان سے گالی نہیں نکلے گی، گالی پر کنٹرول کرنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اپنی مجلسوں کو، اپنی گفتگو کو گندی باتوں سے ہمیں محفوظ رکھنا ہے، چاہے وہ گندی بات عورتوں کے تعلق سے ہو، چاہے کہ اور بھی کوئی چیز گندی بات ہو، جتنی بھی اس طرح کی بری باتیں ہیں جس میں ہمارا کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی بھی غلط بات ہے، اپنی زبان کو ان تمام باتوں سے محفوظ رکھنا ہے۔ یہی نبی کی سیرت ہے، نبی کی سیرت یہی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ بات کرتے تھے تو آپ کے منہ سے پھول جھڑتے ہوں۔ کیا یہ کیفیت ہماری ہے کہ ہم بات کریں لوگوں کو اچھی باتیں، اور لوگوں کو مت دیکھیے، لوگوں کو خوش کرنے والی بات ہمیں نہیں کرنی ہے، بار بار یہ دو بات دہرائی جا سکتی ہے کہ ہمیں لوگوں کو خوش کرنے والی بات نہیں کرنی ہے، ہمیں اللہ کو خوش کرنے والی بات کرنی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ میرے لطیفہ گوئی سے، میرے لطیفہ کہنے سے لوگ خوش ہوں، میرے جھوٹ کہنے سے لوگ خوش ہوں، لیکن مجھے لوگوں کو خوش نہیں کرنا ہے، مجھے اللہ کو خوش کرنا ہے، زبان کو محفوظ رکھنا ہے۔ بلکہ میں یہ بھی کہوں گا صرف گالی کا مسئلہ نہیں ہے، ہماری زبان مہذب ہونی چاہیے، ہماری زبان شستہ ہونی چاہیے، لگنا چاہیے کہ آپ کو اردو اچھی آتی ہے، آپ اچھی زبان بولتے ہیں، رے زبان سے نہیں نکلنا چاہیے، رے ٹے جسے ہم کہتے ہیں، جسے ہم کہتے ہیں بے ابے، یہ جو ہم انداز تخاطب ہمارا ہے، بات چیت کا انداز یہ ہے، یہ ہماری زبان پر نہیں ہونا چاہیے، ہماری زبان کو ان تمام باتوں سے، گندی باتوں سے، غلیظ انداز سے ہماری زبان کو محفوظ رکھنا چاہیے۔ اور ہم ایسا کر سکتے ہیں، اتنا مشکل بھی نہیں ہے، ہم یہ کر سکتے ہیں، ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہماری زبان، اور خاص طور سے نوجوانوں کی، ہمارے نوجوانوں کی زبان ان گالیوں سے اور گندی باتوں سے محفوظ رہے۔ یہی نبی کا طریقہ ہے، اور نبی نے بھی یہی بتایا ہے کہ مومن ایسا ہی ہوتا ہے، ہم اگر مومن ہیں صحیح معنوں میں تو ہماری زبان سے گالی نہیں نکلے گی، گندی باتیں نہیں نکلیں گی، اور انداز ہمارا گفتگو کرنے کا مہذب ہوگا، بہتر ہوگا۔ اور ہمیں اسی میں تو ہمارا امتیاز تھا، مسلمانوں کا امتیاز یہ تھا کہ ان کی گفتگو جو ہے وہ مہذب ہوا کرتی تھی، اچھی سننے میں اچھی لگے، جیسے لوگ کہتے ہیں رس کھولنا، کانوں میں رس کھولے، ہماری بات ایسی ہونی چاہیے۔ لیکن آج ہماری آج کی گفتگو ایسی ہے، ہمارے نوجوانوں کی گفتگو ایسی ہے جو کانوں میں چوٹ ڈالتی ہے، انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ اس کے کان کو مارا جا رہا ہے کسی چیز سے، اس کو چوٹ پہنچائی جا رہی ہے، تو ہماری گفتگو ایسی نہیں ہونی چاہیے۔ ایک گفتگو کا ایک ادب ہے، ایک دو باتیں رہ گئی ہیں، ایک گفتگو کا ایک ادب یہ ہے کہ اگر کوئی راز کی بات ہے تو اس کو افشا نہ کیا جائے، اگر ہماری کوئی راز کی بات ہے، کسی کی بھی راز کی بات ہے، تو راز کی بات جو ہے چھپا کر رکھی جائے۔ یہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ میں نے آپ سے کہا کہ بھائی یہ بات کسی کو بتانا نہیں، لیکن ہم پیٹ کے ہلکے ہو گئے ہیں، پہلے لوگ عورتوں کے بارے میں کہتے تھے کہ وہ پیٹ کی ہلکی ہوتی ہیں، بات پچتی نہیں ہے، منہ سے نکل جاتی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ اب عورتیں تو ہیں ہی ایسی، مرد بھی ایسے ہو گئے ہیں کہ ان کے پیٹ میں بھی بات نہیں پچتی ہے، منہ سے نکل جاتی، جبکہ نبی کا طریقہ کیا ہے اور صحابہ کرام کا طریقہ کیا ہے۔ ایک حدیث آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ واقعہ کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آئے اور میں بچوں کے ساتھ کھیل رہا تھا، آپ نے ہمیں سلام کیا اور مجھے ایک کام کے لیے بھیجا، تو میں اپنے کام کر کے میں اپنی امی کے پاس دیر سے آیا، جب میں اپنی امی کے پاس آیا تو انہوں نے کہا کہ کہاں رہ گئے تھے، ما حبسک، تم کہاں رہ گئے تھے، تو میں نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کسی کام سے بھیجا تھا، تو امی نے مجھ سے کہا کہ وہ کام کون سا تھا، کیا کام تھا، تو میں نے کہا انہا سر، نہیں یہ تو راز کی بات ہے، نبی کا کام کیا تھا میں نے اپنی امی سے کیا کہا، یہ راز کی بات ہے، تو میری امی نے کہا کہ نبی کا راز کسی کو بتانا نہیں، نبی کا یہ راز کسی کو بتانا نہیں۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم میں نے کسی کو نہیں بتایا،
اور ثابت، یہ ان کے شاگرد کا نام ہے، اس حدیث میں جو راوی ہیں کہتے ہیں کہ ثابت اگر میں نے کسی کو بتایا ہوتا تو تمہیں بتا دیتا، لیکن میں نے زندگی میں وہ راز کسی کو بتایا نہیں ہے۔ تو اس لیے جو ہے ہمیں راز کا، لوگوں کے راز کا خیال رکھنا چاہیے۔ گفتگو میں اگر کسی نے کوئی راز کی بات آپ کو بتائی ہے کہ بھائی یہ بات ایسی، آپ سے کیوں کہا؟ کیونکہ کوئی ضرورت تھی، آپ سے مشورہ لینا چاہتا تھا، کوئی مسئلہ تھا، اس نے آپ سے ذکر کر دیا، لیکن اب اس نے آپ کو یہ گنجائش نہیں دی ہے، یہ آپ کو اجازت نہیں دی ہے کہ راز کی بات آپ دوسرے کو بتائیں۔ اسی کے برعکس ایک بات اور ہے گفتگو کے ادب میں سے، کہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی آدمی، اگر کوئی شخص لوگوں کی گفتگو چپکے سے سنتا ہے اور وہ اس بات کو ناپسند کر رہے ہیں، ابھی تو راز چھپانے کی بات تھی، اسی کے الٹا تھوڑی سی بات یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی چپکے سے کسی کی گفتگو سنتا ہے اور لوگ وہ گفتگو سنانا نہیں چاہتے، وہ ناپسند کرتے ہیں تو یا اس سے بھاگتے ہیں، تو ایسے آدمی کے کان میں قیامت کے دن پگھلا ہوا سیسا ڈالا جائے گا۔ یہ بھی ہمیں تجسس نہیں کرنا، ہمارے گفتگو کے آداب میں سے یہ ہے کہ ہمیں تجسس نہیں کرنا چاہیے۔ اگر دو لوگ، تین لوگ کھڑے ہو کر بات کر رہے ہیں اور آپ ان کے انداز سے، ان کے بعد گفتگو کے انداز سے یا کسی بھی انداز میں اندازہ آپ کو یہ ہو جا رہا ہے کہ وہ گفتگو، اپنی بات کسی کو سنانا نہیں چاہتے ہیں، تو ہمیں جو ہے چپکے سے ان کی بات نہیں سننا چاہیے، ان کے جو ہے گفتگو میں جو ہے خلل انداز نہیں ہونا چاہیے، ان کو بات کرنے دینا چاہیے، اس کے بعد وہ چاہیں کہ یہاں کوئی اور شریک ہو جائے تو ہم ان کی گفتگو میں شریک ہو جائیں، لیکن چپکے سے کسی کی بات نہ سنیں۔ اگر ایسا کریں گے تو قیامت کے دن ایسے آدمی کے کان میں پگھلا ہوا سیسا ڈالا جائے گا۔ ایک آخری بات کہہ کے اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں کہ ایک اہم جو ادب، ہم کو بہت سارے آداب بتائے گئے ہیں سورہ حجرات میں آیت نمبر 11 میں، وہ آیت میں اس کا ترجمہ کر کے اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا یسخر قوم من قوم، کہ ایک قوم، کچھ لوگ دوسرے لوگوں کا مذاق نہ اڑائے۔ تو گفتگو کا ایک اہم ادب ہے کہ ہماری پوری گفتگو میں کسی کی تحقیر نہیں ہونی چاہیے، کسی کا مذاق، کسی غریب کا، کمزور کا، کسی بھی انداز میں، کسی بھی آدمی کا، کسی گنہگار کا، جو حدیث میں آئی بات، کسی گنہگار کا بھی ہمیں مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ عسا یکون خیرم منہم، ہو سکتا ہے کہ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ مذاق اڑانے والوں سے بہتر ہوں، وہ مذاق اڑانے والوں سے بہتر ہوں۔ ولا نساء من نساء، اسی طرح عورتیں عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ عسا یکن خیرم منہن، ہو سکتا ہے کہ جن عورتوں کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ مذاق اڑانے والی عورتوں سے بہتر ہوں۔ ولا تلمزوا انفسکم، اور ایک دوسرے پر عیب نہ لگاؤ، وہ ایسا ہے، وہ کانا ہے، یا وہ گنہگار ہے، اس نے ایسا کیا، اس نے ایسا کیا، عیب نہ لگاؤ۔ ولا تنابزوا بالالقاب، اور ایک دوسرے کو برے عیب سے نہ پکارو، برے لقب سے نہ پکارو۔ اگر کوئی کسی کو کانا مت کہو، کسی کو اور کوئی جو ہے عیب اس کے اندر لگڑا مت کہو، کیونکہ انسان کو اس سے تکلیف ہوگی۔ کسی کو چغل خور، اگر وہ اس میں مسئلہ ہے، کوئی چغل خوری کرتا ہے، ہم اس کو چغل خور کہیں، مشہور کریں، وہ تو گنہگار ہوگا، میں بھی گنہگار ہوں۔ جہاں ضرورت ہے وہاں بتانا ہے بس، لیکن لوگوں کے سامنے اس کے عیب کو، اس کے برے لقب سے اسے یاد نہیں کرنا، اس کا عیب نہیں بتانا ہے۔ بیس الاسم فسوق بعد الایمان، ایمان لانے کے بعد جو ہے فاسق ہونا، یہ کتنا ہی برا نام ہے۔ ومن لم یتب، اور جو توبہ نہ کرے، فاولئک هم الظالمون، تو یہی لوگ ظلم کرنے والے ہیں۔ اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں ہم نے کتاب و سنت کی روشنی میں ٹوٹی پھوٹی جو ہے ہم نے بے ترتیب سنی ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ان آداب کا جو ہے لحاظ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کیونکہ یہ حقیقت ہے، تھوڑی سی میں ایک دو بات، یہ حقیقت ہے کہ ہم لوگ تمام لوگ اس میں شامل ہیں، کہ ہم نے اپنی اخلاقی جو زندگی ہے ایسی بنا لی ہے، اپنی گفتگو، اپنی تمام چیزیں ایسی بنا لی ہیں کہ اگر کوئی آج کوئی غیر مسلم جو ہے دیکھنا چاہے کہ اسلام کہاں ہے، تو اسے اسلام ملے گا نہیں۔ ہم نے چھپا دیا اسلام کی حقیقی تعلیمات کو، اس کی روشنی کو، اس کی اچھائیوں کو، جو چیزیں لوگوں کو اٹریکٹ کر سکتی تھیں، لوگوں کو اپنی طرف لا سکتی ہیں، ان تمام باتوں میں ہم نے الٹا نمونہ پیش کیا، برعکس نمونہ پیش کیا، کہ وہ متنفر ہو جائیں گے، ہمارے قریب بھی نہیں آئیں گے، اسلام سے قریب بھی نہیں آئیں گے۔ تو ایک تو یہ کہ اپنی بھی ذمہ داری، اپنے آپ کو صحیح کرنا،
یہ بھی ذمہ داری ہے, اور اپنے آپ کو صحیح اس لیے بھی کرنا ہے کہ سب سے ظاہری چیز جو لوگوں کو دکھائی دیتی ہے کسی بھی انسان کے بارے میں اس آدمی کے اخلاق ہوتے ہیں. آپ نماز پڑھتے ہیں, مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں. آپ روزہ رکھتے ہیں, قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, آپ نے 4 حج کیا ہے, آپ نے 10 عمرہ کیے ہیں, مجھے کوئی مطلب نہیں. آپ میرا 2000 روپیہ باقی ہیں, آپ نے نہیں دیا ہے, مجھے اس سے مطلب ہے. سیدھی سی بات, مجھے مطلب یہ ہے کہ آپ نے 2000 ادھار لیا ہے, مجھے نہیں دیا ہے, مجھے اس سے مطلب ہے. مجھے آپ کے, آپ نے 10 حج کیا ہے, 4 آپ نے جو ہے عمرے کیے ہیں, فلاں فلاں نیکیاں کی ہیں, مجھے اس سے مطلب نہیں ہے. اور دنیا کے کسی انسان کو, خاص طور سے غیروں کو, آپ کی عبادت سے مطلب نہیں ہے. اگر وہ دیکھیں گے اسلام کو, اسلام کی حقیقی تعلیمات کو, اسلام کے حقیقی آئینے کو اگر دیکھیں گے تو ہمارے اخلاق سے دیکھیں گے. اس لیے ہمیں بننا ہے, اس لیے بھی تاکہ لوگ اسلام سے قریب آئیں. یہ بھی دعوت کا ایک طریقہ ہے, تاکہ لوگ اسلام سے قریب آئیں, پوچھیں کہ کیا وہ چیز ہے, اس کے پیچھے جو ہے موٹیویٹ کرنے والا موٹیو کیا ہے, موٹیویٹ کرنے والی کون سی چیز ہے جو لوگ مسلمانوں کو سچائی پہ ابھارتی ہے, نیکی پر ابھارتی ہے, پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنے پر, گالی نہ دینے پر ابھارتی, وہ کیا چیز ہے. جب انسان اس کے پیچھے پڑے گا تو شاید اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت دے دے ہمارے اخلاق کی وجہ سے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی النبی الکریم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.